الحمد لله الحمد لله رب العالمين خالق الأفلاك والأرضين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين رحمة للعالمين إمام الأولين والآخرين إمام الأنبياء والمرسلين سيد الثقلين نبي الحرمين امام القبلتين یہ بھی ہمارے آقا کی شان ہے ہر نبی بڑی شان والا ہر رسول بڑی شان والا آقا کی شان بیان کرتے وقت ایسا مت کرو کہ کسی نبی کی تنقید ہوتی ہو ہر نبی عظمت والا ہر نبی عزت والا ہر رسول عزت والا لیکن دو قبلوں کا امام ہمارا آقا ہے امام میرے قبلتین وسیلتنا فی الدارین اکہ نبی الحرمین دو حرم بھی ہمارے آقا کو ملے دو قبلے بھی ہمارے آقا کو ملے جس طرح دو حرم ہمارے آقا کو ملے دو قبلے ہمارے آقا کو ملے اس طرح دو عظیم شخصیات جو اللہ کے محبوب کی محبوب تھی ان کا ذکر بھی سید الثقلین نبی الحرمین امام القبلتین وسیلتنا فی الدارین صاحب الکعبہ قوسین محبوب رب المشرقین ورب المغربین جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين وعلى آله الطيبين الطاهرين يسوني كافيدا وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين المهديين وعلى أولياء الله الكاملين الباصرين إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثاني اثنين إذ هما في الغار فإذ يقول لصاحبه لا تحزن لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه قال الله تعالى في مقام آخر وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربي الأعلى ولسوف يرضى قال الله تعالى في مقام آخر قل تعالوا نروا أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتعل ونجعل لعنة الله على الكاذبين وقال الله تعالى في مقام آخر محمد رسول الله والذين معه
نشد داول الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. صدق الله مولانا العظيم. قال الله تعالى في شان حبيبي مخبرا وامرا: ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم منبع العلم والحلم والحكم وبارك وسلم عليه. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. آل سنت کا بیڑا پار اصحاب رسول، آل سنت کا بیڑا پار اصحاب رسول، نجم اور ناؤ عطرت رسول اللہ. بے ادب گستاخ فرقے کو سنا دے ہے حسن، یوں بیان کرتے ہیں سنی داستان اہل دیر. آل بیت پاک سے گستاخیاں بے باکیاں لعنت اللہ علیکم دشمنان اہل دیر. دوستو، بزرگ اور بھائیو، نبی پاک کی آل کے چمکتے ہوئے آفتاب سید، اس میں گرامی بھی اثر گیلانی، ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ مجھے اس قابل انہوں نے سمجھا کہ میرا اپنا علاقہ ہے. اپنے علاقے میں بندہ مشہور نہیں ہوتا، باہر ہی جا کر ہوتا ہے. لیکن مجھے شہرت نہیں چاہیے، مجھے سرکار کی غلامی چاہیے. پہلی بات میں یہ عرض کروں، میری سیدھی سیدھی باتیں ہوں گی، محبت کی باتیں ہوں گی. مجھے کوئی عادت نہیں ہے بیان کے دوران میں اشارہ کروں سبحان اللہ بہت اللہ، یہ اپنا اپنا انداز ہے. میں اس انداز کو پسند نہیں کرتا، اپنے لیے، دوسروں کے انداز پر تنقید نہیں کر رہا، میں اپنی بات کر رہا ہوں کہ میں کبھی اشارہ نہیں کروں گا سبحان اللہ کہو، واہ واہ کہو، کیونکہ میں یہ ضرور کہوں گا کہ بات جو سنی ہے غور سے سنو، اور غور سے سن کر پتے باندھ کر جاؤ، کیونکہ ان اکابرین کی بات کرنی ہے جن اکابرین کے دلوں میں ایمان کا نور موجود تھا. آلو سننا والجماع، سنت نبی اور جماعت صحابہ، ہمارا تعلق سنت نبی اور سنت نبی میں صحابہ بھی آتے ہیں، آل بیت بھی آتے ہیں، اور وقت جماعت، جماعت اسی وقت ہوگی. اور ہمارے اکابرین، میں قسم کھا کر کہتا ہوں اس سید صاحب کی موجودگی میں کوئی بندہ، میں چیلنج کرتا ہوں کوئی مجھے چیلنج کرے کہ میرے عقیدے کو ایک ذرہ بھر کتاب و سنت اور احادیث طیبہ اور سنت رسول اور صحابہ اور آل بیت کے عقیدے کے خلاف ذرہ بھر ثابت کرے، چوک میں عدل اعلان توبہ کروں. لیکن اب تک الحمدللہ جو میں نے اب تک مطالعہ کی ہے، مطالعہ تو تھوڑا شغف ہے، ذوق ہے، کوئی کتاب نایاب ترین ایسی نہیں جو اس کثیر کے پاس نہ ہو. لیکن میں نے جتنی کتابیں پڑھی ہیں ان میں جو عقیدہ ملا ہے سید صدیق اکبر کا، فاروق اعظم کا، عثمان غنی کا، مولا علی کا، حسن و حسین کا، آل بیت اطہار کا، تمام صحابہ کرام کا، ان دس خوش قسمت جنتیوں کا جنہیں اللہ کے رسول نے زندگی میں بشارت دے دی، اور ان صحابہ کی پوری جماعت کا، خدا کی قسم وہ عقیدہ ہے جو سنی کا عقیدہ ہے.
سنی نہ آل بیت کا منکر ہے معاذ اللہ، جو آل بیت کا منکر ہو بلکہ آل بیت کے شان میں کمی لا رہا ہو وہ ناسبی ہے اور خارجی ہے، اور جو آل بیت کی محبت کا دعویٰ کرے اور صدیق کی شان میں کمی لائے یا تمام صحابہ کی شان میں کمی لائے وہ رافضی ہے وہ سنی نہیں۔ ہم نہ رافضی ہیں نہ خارجی اور ناسبی ہیں، ہم ہر صحابی کی عزت کر کے یاد رکھیں، ہر صحابی جنتی ہے۔ اور یہ میں نہیں کہتا، اللہ کا قرآن کہتا ہے سورہ حدید آیت نمبر 10۔ لیکن یہ آیت نمبر 10 بھی کسی سنی کو سمجھ آئے گی، 10 نمبریے کو سمجھ نہیں آئے گی۔ یہ آیت نمبر دس کسی سنی کو سمجھ آئے گی، کیونکہ 10 کو کہتے ہیں عشر اور عشر کہتے ہیں زندگی کو، تو اس کے معنی کسی 10 نمبریے کو سمجھ نہیں آئے گی، لیکن آیت زندگی ہے۔ اور اس میں کیا ہے کہ فتح مکہ سے پہلے ایمان لانے والے، فتح مکہ کے بعد ایمان لانے والے، ان کے درجوں میں فرق ہے، لیکن آخر میں فرمایا کلہ وعد اللہ الحسنا۔ شاہ جی میں حیران ہوا، شیعہ کی تفسیر نہ بات نکلے تو میں جرمانہ دوں گا، شیعہ کی تفسیر مجموع بیان میں نے خود میرے پاس موجود ہے، اس میں بھی لکھا ہوا کلہ وعد اللہ الحسنا ای الجنہ، جب فتح مکہ کے پہلے ایمان لانے والے، فتح مکہ کے بعد ایمان لانے والے، کل کا کہا ہے، اس کل میں سے امیر معاویہ کو نکال کر دکھاؤ، حضرت امیر معاویہ کو نکال کر دکھاؤ، جن سے امام حسن و حسین نے صلح کی، ظالموں تم ان سے دشمنی کر رہے ہو۔ سنو ایک عقیدے کی بات کہہ کر اپنے موضوع کی طرف آتا ہوں، جن سے امام حسن و حسین نے صلح کی، بلکہ شیعہ کی کتابوں میں کہ امام حسن اٹھے، بیعت کا وہ معنی نہیں جو کہ ہم پیر کی بیعت کرتے ہیں، اس دور میں کسی کو حاکم مانتے تھے نا، جس طرح آج کل ووٹ ہے، اس وقت بیعت تھی، تو جناب امام حسن اٹھے صلح کی اور بیعت کی، درکار کم یا حسین، حسین تم بھی اٹھو، بھائی بیعت کرو، فبایا انہوں نے بھی بیعت کی، اور جن کی حکومت کو امام حسن و حسین تسلیم کرے، تم آج ناک چڑھاؤ ظالموں، پھر ان کے محب کیسے ہو گئے؟ اور پھر سنو، اس سنو کو رسول اللہ نے پسند کیا، میرے اور پیارے، میرے اور آپ کے آقا مولا، جن کی وجہ سے سب کی عزتیں ہیں، آل بیت کی بھی عزت ان کے دم سے، صحابہ کی بھی عزت ان کے دم سے، آل علم کی عزت ان کے دم سے، اور یا کی عزت ان کے دم سے، بلکہ ساری عزتوں کے مالک ہی وہ ہے۔ جب وہ ہیں تو انہوں نے کیا فرمایا، امام حسن کو ایسے بلا کر کہا ابنی حاضر سید، یہ کہنے کی کیا ضرورت تھی، سیدن یہ حاضر مقتدا اور سیدن اس کے بغیر نہیں، ابنی حاضر اس میں حسن جو ہے سیدن، حالانکہ آل بیت کہا گیا، شریف کہا گیا، لفظ سید کے کیا معنی، سردار کیا معنی تھے، معنی یہ کہ یہ سرداری چھوڑ کر بھی سردار ہے، ابن ہذا سیدن، سید ہونے کی نشانی، لعل اللہ ان یصلح بین فئتین عظیمتین من المسلمین، دو مسلمانوں کی عظیم جماعتوں، دو مسلمانوں کی عظیم عظمت والی، تو جس جماعت کو اللہ کا رسول عظمت والی کہے،
ظالموں کی توہین کرو, کچھ خیال کرو. دونوں جماعتوں کو اللہ کے رسول نے عظمت والا کہا ہے, اور ماں موجود ہے ان کی برکت اثر کرتے ہوئے میں یہ کر رہا ہوں. پورا قرآن عظیم دیکھ لیں, جب کیا یعنی جماعت کا ذکر آیا ہے, اگر کلیل ہے تو کلیلہ آ رہا ہے, کثیر ہے تو کثیرہ آ رہا ہے. فیاتم کثیرہ تو یا فیاتم تو کلیلہ تو نہ آیا, عظیمت تو نہیں آیا. تو یہاں عظیمت تیل کا دونوں عظمت والی, یعنی اللہ کے رسول نے حضرت معاویہ کی جماعت کو بھی عظمت والی کہا, امام حسن کی جماعت کو بھی عظمت والی, دونوں کو. اور جب صلح ہوئی نا تو اس کو عام الجماعت کہا گیا. ہم آل سنہ و جماعت ہیں. یہ میں اس لیے اشارہ کر رہا ہوں کہ اپنے عقیدے درست کر لو, جن سے امام اعظم حسین نے صلح کی ان سے ہماری جنگ ہوئی نہیں, اور جس سے امام حسین نے جنگ کی اس خبیث سے ہماری صلح. تفصیلی بات, جس سے امام حسین نے جنگ کی اس لعنتی سے, اس خبیث سے, اس بلیغ سے ہماری صلح ہوئی نہیں, اور جس سے امام اعظم حسین نے صلح کی اس سے ہماری جنگ ہوئی. ہمارا عقیدہ. پھر یاد رکھیے, عنوان ہے صدیق اکبر کا پر مولا علی کا, دونوں کی اپنی اپنی شان ہے. اور جناب صدیق اکبر کے بارے میں بکس رکھنے والے ذرا سوچ تو صحیح, جس کو قرآن ثانی یا سنید کہے. ثانی عربی میں کس کو کہتے ہیں؟ دوسرے کو. اس نہیں دو میں سے کا دوسرا لفظ ثانی اور اس نہیں, لیکن ملا کر پڑھنے کی وجہ سے ثانی یا سنائی, تو دو میں سے کا دوسرا. یہ دو میں سے کا دوسرا کیوں کہا؟ صدیق کی ذات میں ذات مصطفیٰ کا پہچان موجود تھا, وہ کب تھا؟ وہاں دوری تھی من تو شدم تو من شدی من جان شدم تو تن شدی تا تس نہ گوید باد من دی گرم تو دیگری. اسے فرمایا ثانی اس نہیں دو میں سے کا دوسرا, جدائی نہیں کرتی دو میں سے کا دوسرا. دیکھو کیا شان ہے اللہ کا قرآن, دو میں سے کا دوسرا. اذ یقول جب وہ کہہ رہا تھا, جب وہ فرما رہا تھا, اذ یقول لصاحبہ اپنے صاحب سے, یہ صاحب ہی کا لطف وہی لے سکتا ہے جو اسی ہی پر غور کرے, لوٹ کہاں رہی ہے. سبحان اللہ. اور پھر جس طرح رب نے فرمایا نا سبحان الذی اسرا بعبدہ, سارے عبد ہیں, سب عبد ہیں, بڑی شان والے, لیکن عبد ہی کی شان اور ہے. اس طرح سب سے عبد ہیں, مگر صاحب ہی کی شان. صاحبی وہ اپنے صاحب خاص سے, صاحب خاص سے کہہ رہے تھے, جیسے اقبال نے کہا تھا نا, اب دور ہے اب تو ہو اور ہے, اس طرح صاحب اور ہے, صاحب ہی یا صاحب ہو, صاحب ہو اور ہے, صاحب ہو اور ہے. انہوں نے کہا کہ عبد دیگر عبدو چیزیں دیگر, عبد اور ہے, عبد اور ہے, عبد دیگر عبدو چیزیں دیگر, تیسرا پا انتظار منتظر. عبد انتظار کرتا ہے اور عبدو کا انتظار کیا جاتا ہے.
بڑا فرق ہے. ایک وہ ہے جو انتظار کرنے والا، ایک وہ ہے جس کا انتظار کیا جائے. باقی صحابہ عبد ہیں، اور صدیق اکبر باقی صحابہ صاحب ہیں، اور صدیق اکبر صاحب ہی باقی کائنات عبد ہے. مصطفیٰ عبدو ہوں، اس لیے فرمایا ذرا خیال تو کرو. اور جناب صدیق اکبر کو اتقا کہا گیا، اللہ کا قرآن کہہ رہا ہے اتقا. پہلے تو سنو یقوت الصاحبی، ایک دن چینل پر، ایک دوسرے فرقے کے چینل پر، وہاں برطانیہ میں لائیو ایک صاحب بڑے ٹھاٹ سے کہہ رہے تھے کہ پتہ نہیں ڈر گئے تھے نا پیارے صاحب، میں ڈر گئے تھے. دلیل رب نے کہا، ایسے چیف کر دوں، رب نے کہا نا پاکستان خوف نہ کھا. میں نے فوراً فون کیا، میں نے کہا وہ جائیں گے مطلب تو سوچ تو صحیح، یہ تخزن ہے یا تخاف ہے؟ سبحان اللہ. جو ترجمہ تو جائے میں کہہ رہا ہے، اگر تو کہے ابھی انتظامیہ سے بات کرو میں آتا ہوں وہاں چینل پر. ہاں میں نے کہا کہ لا تخف تو نہیں ہے. جناب موسیٰ علیہ السلام نے عصا پھینکا، اژدہا بن گیا، تھوڑے سے جیتے، رب نے کہا خذھا ولا تخف، پکڑ لے وہ خوف. خوف ہو تو وہ خوف ہوتا ہے، یہ کہ حسن، حسن اپنی ذات پر تاری ہوتا ہے تو اگر دوسرے کے لیے. سبحان اللہ، دیکھو نا بیٹے کو تکلیف ہو باپ کو غم ہو، بھائی کو تکلیف ہو جائے بھائی کو غم ہو، تو غم دوسرے کا ہوتا ہے. یہاں تخف نہیں کا آلام تخزن، تو میرے عاشق میرے غلام میرے بارے میں فکر میں ہے، غم نہ کھا. کیوں؟ ان اللہ معنا، ان اللہ کی ان پہلے آیا ہے، ان اللہ بے شک اللہ تعالی معنا ہمارے ساتھ ہے. یہاں پر علماء موجود ہیں، جب فرسٹ پرسن کے پروناؤن یعنی متکلم کے جو سیگے ہوتے ہیں نا، ان میں تثنیہ اور جمع کا سیگا ایک ہی ہوتا ہے. ان اللہ معنا، پھر کہا اللہ ہمارے ساتھ ہے، جبکہ ایک اور رسول نے، عظیم رسول نے بھی کہا تھا قوم پر جب مشکل وقت آیا انہوں نے کہا غم نہ کرو. کیوں؟ انا معی ربی، انا معی ربی، میرا رب میرے ساتھ ہے. مانا کیا تھے؟ اگر میرا رب میرے ساتھ ہے تو تم میرے ساتھ ہو، غم نہ کرو. میرا مطلب میرے ساتھ ہے کہا نہیں ہے، ابو بکر تو میری ذات میں اس طرح فنا ہوا ہے کہ جو رب میرے ساتھ ہے وہ تیرے ساتھ بھی. ان اللہ معنا، جب یہ کہا نا تو انزل اللہ سکینتہ علیہ، علیہ معنی کا علیہ. اور جب یہ شان ہو جس کی کوئی دوئی موجود نہ ہو، یہ کام کرتا ہوں صدیق اکبر کو غار ثور میں ایک خاص ٹریننگ کے لیے لے گئے تھے. وہ ٹریننگ کیا تھی؟ بلا شرکت غیرے میرا دیدار کر لے. کوئی اور شریک نہیں ہے، دیدار میرا کر لے تاکہ جہان کو پتا چل جائے مجھے دیکھنے والے کی بڑی شان ہے، لیکن جس طرح تو نے دیکھا اس طرح کسی اور نے، جس طرح بارے سور میں تنہا تو نے دیکھا، سانپ کا ڈنگ کا اثر قبول کر کے دیکھا، بلا شرکت گہرے دیکھا. بلکہ یہاں ایک اور بات ہے، تو باتیں بہت ساری کھل رہی ہیں.
کوئی یہ کہے کہ آقا مولا سرور عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سو گئے تھے, میں نہیں مانا. کوئی کہتا رہے ہاں آقا سوتے ہیں مگر میں کیوں نہیں مانتا. ماشاء اللہ بسم اللہ وہ ماشاء اللہ کیوں نہیں مانتا؟ اس لیے نہیں مانتا کہ میرے آقا فرماتے ہیں میرے دل کو نکال کر سونے کی تشتری میں رکھا گیا, آب زمزم سے دھویا گیا, میں دیکھ رہا تھا اس کی دو آنکھیں بھی تھی دو کان بھی تھے, دو آنکھیں بھی تھی دو کان بھی تھے, میری یہ آنکھیں بند ہوتی ہیں تو وہ آنکھیں کھلی ہوتی ہیں, یہ کان بند ہوتے ہیں تو وہ کان کھلے ہوتے ہیں, میں دیکھتا بھی ہوں سنتا بھی ہوں. تو آقا اللہ سر اقدس گود ہے صدیق اکبر کی. بس یہ دونوں عظیم ہستیاں ہیں جن کا آج ٹاپک ہے, جن کا موضوع ہے, اور یہ شان دونوں کو ملی ہے, ایک کو غارِ ثور میں ملی, ایک کو غزوہ میں ملی, دونوں کی گود میں آقا حرام فرما رہے ہیں, ایک کی جان کا امتحان ہے, آقا دیکھ رہے ہیں کہ میرے ادب کا خیال کرتا ہے کہ نہیں کرتا, اور ایک کے نماز عصر کی جانے کا امتحان ہے کہ نماز کے ساتھ محبت جو ہے نے قرار دیا وہ کسی ہے. مولا مرتضیٰ کی محبت کتنی ہے کہ غزوہ خیبر میں آپ کی پنڈلی میں ایک تیر پیوست ہو گیا, شاخدار تھا, نکالنے سے نکل نہیں رہا تھا, کسی نے کہا علی کو نماز میں کھڑا ہو لے دے. جناب حیدر کرار کو نماز میں کھڑا ہو لے دے. جو ہی آپ نماز میں کھڑے ہو گئے فوراً تیر نکال لیا نکل گیا. باپ نے پوچھا گیا کیا وجہ, کہا علی جب نماز پڑھتے ہیں نا تو ان کا بدن موم کی طرح نرم ہو جاتا ہے, کافر کے مقابلے میں سخت ہوتا ہے اور رب کی بارگاہ میں انتہائی نرم. دونوں کا امتحان ہے, ایک کی جان کا امتحان, ایک کی نماز کا امتحان, اور نماز بھی وہ حافظو علی الصلوات والصلاۃ الوسطی, نماز عصر کا ادھر غارِ ثور میں ڈنگ مارا گیا صدیق کامیاب ہو گئے, ادھر غزوے میں خیبر میں سورج ڈوب گیا مولا مرتضیٰ کامیاب ہو گئے. سرکار نے آنکھیں بول دی, خدا کی قسم وہاں بھی سرکار دیکھ رہے تھے یہاں بھی دیکھ رہے تھے. علی ادا پڑھنا چاہتے ہو قضا پڑھنا چاہتے ہو؟ عرض کی آقا قضائیں تو قیامت تک لوگ پڑھے, ادا پڑھنا چاہتا ہوں. مانا یہ مولا علی نے یہ عقیدہ بھی دیا کہ سنو نبی جو چاہے کر لے, اختیارات مصطفیٰ ہیں. کیا مجال ہے سورج کی کہ اشارہ نبی کا ہو تو سورج ڈوبا رہے؟ ہاں یہاں ایک اور بات چلتے چلتے کہتے ہیں, ایک کو اشارہ کیا تو اس کے ٹکڑے ہو گئے تھے, ایک کو اشارہ کیا اس کے ٹکڑے نہیں ہوئے, وہ واپس آیا. سوال تو ہے نا کیوں جو واپس آیا اس کے ٹکڑے کیوں نہیں ہوئے اور جس کے ٹکڑے ہوئے اس کے ٹکڑے کیوں ہوئے؟ کہا اس لیے کہ ٹکڑے کے وقت انہوں نے چاہا تھا اس کے ٹکڑے ہو جائے اور واپس آنے کے وقت انہوں نے چاہا تھا کہ وہ واپس آ جائے. واہ وارے امام آل سنت, سنو یہ بھی ایک مرض آج کل پیدا ہو گیا ہے, بے شمار عقائد میں گڑبڑ پیدا کرنے والے لوگ اعلی حضرت پر بھی زبانیں کھولنے لگ گئے ہیں. اعلی حضرت جس ہستی کا نام ہے اس نے مسلک اہل سنت کو ہندوستان میں بچایا, مشن کو بچایا, محبت اہل بیت کو بچایا ہے, محبت صحابہ کو بچایا ہے, ادب رسول کو بچایا ہے. اب جو آگے پیچھے ہو نا اس کے دماغ میں گڑبڑ ہو تو وہ آج کل باتیں کرنے شروع ہو گئے. لیکن ہمارے بریلی کے تاجدار آپ نے کیا کہا, تیری
نصیب آ گیا سورج گرا الٹے قدم تیری مرضی پا گیا سورج پھرا الٹے قدم تیری انگلی اٹھ گئی ماں کا کلیجا چر گیا. لیکن سوال یہ ہے, میں صرف آپ سے سوال کر رہا ہوں, پتہ ہے سورج کتنا دور ہے زمین سے؟ کتنا؟ 9.5 کروڑ میل. جی جی. اور چاند کتنا دور ہے؟ کیونکہ میں ذرا سائنس کا اسٹوڈنٹ بھی ہوں نا, مجھے آبزرویٹری کا بھی پتا ہے اور یہ ایسٹرونومی کا بھی پتا ہوتا. چاند 270,000 میل. 270 یا 80,000 میل زمین سے دور ہے. 9 کروڑ میل دور ہے. 9 کروڑ میل دور ہو کر مرضی پا گئے. مرضی ایک تھاٹ دے رہا ہوں آپ, اور ایک 280,000 میل دور ہوتے ہوئے مرضی پا گئے. دونوں مرضی پا گئے. ایک کو ٹکڑے کرنے کی مرضی تھی, وہ ٹکڑے ہو گیا. ایک کو واپس آنے کی مرضی تھی, وہ واپس آ گئے. جب سورج ہم کہتے ہیں واپس آیا تو تنہا سورج تو نہیں آیا, سورج زمین سے 9 گنا بڑا ہے. جی جتنی زمین ہے, تنہا سورج تو واپس نہیں آیا. یہ گلیکسی جو ہے نا, گلیکسی وہ گلیکسی نظام شمسی جس کے گرد زمین بھی گھومتی ہے, یہ چاند وغیرہ سارے گھومتے ہیں, یہ سورج کے گرد ہے نا نظام سارا. تو جب ہے, اگر سورج آیا تو وہ بھی سارا واپس آیا ہے. ایک سورج واپس نہیں آیا, وہ سارا نظام واپس آیا. کیا تھا؟ تیری مرضی پا گیا. کیونکہ میں نے ساری کتابیں لکھی اس مسئلے پر, کسی نے بھی نہیں لکھا کہ سرکار نے کہا ہو وہ سورج واپس آ جا, سرکار نے فرمایا ہو وہ چاند تیرے ٹکڑے ہو جائے, فرمایا نہیں. وہاں بھی اشارہ کیا, وہاں بھی اشارہ کیا. اگر 9.5 کروڑ میل دور ہو کر یا 2,80,000 یا 70,000 میل دور ہو کر کوئی امتی نبی کی مرضی پا جائے تو نبی چند ہزار میل دور ہو کر امتی کی مرضی نہیں پا سکتا. ذرا خیال تو کر. اس لیے اپنے عقیدے کو درست کر لے. میرے رب کی قسم, میرا کوئی خیال نبی سے کہ علم سے باہر نہیں, میرا کوئی حال نبی پاک کے علم سے باہر نہیں. آقا عرش سے لے کر فرش تک سب کچھ جانتے ہیں, رب سے لے کر مخلوق تک جہاں کہیں یہ سب کچھ جانتے ہیں, اور ساری مخلوق آپ کی پابند ہے. مجھے آپ بتائیں, کیا ایک جو مسلمان بعد میں ہوئے سرکار نے کہا کہ میں اللہ کا نبی ہوں, انہوں نے کہا کہ اچھا میں کوئی نشانی تو کہا, وہ جو درخت ہے نا جا کر اس کو کہو کہ تجھے اللہ کا رسول بلا رہے ہیں. یہ نہ کہنا کہ وہ بلا رہے ہیں, یہ نہ کہنا کہ وہ جو بیٹھے ہیں بلا رہے ہیں, یہ کہنا کہ تجھے اللہ کا رسول بلا رہے ہیں. انہوں نے آ کر کہا تو درخت ہلا, اور ہم بیٹھے ہیں. حدیث میں آیا کہ ہلا ادھر ادھر, ہل کر جڑے نکالی, جڑے نکال کر چلتا چلتا آنکھوں کے سامنے آ گیا. وہ درخت جن کو جانتے ہیں, اشراف العرش جن کو جانتے ہیں, کائنات کا ذرہ ذرہ جنہیں جانتا ہے, تو ہوش کرنا, اس محبوب آقا کے محبوبوں کے ساتھ روح سنا رہا, چاہے وہ صحابہ ہو یا آل بیت. صحابہ کا بھی احترام کر, عزت کر, تنقید نہ کر. زادی کبھی بھی جو کلمہ پڑھ لے نا, کلمہ پڑھ لے وہ صحابی ہے, جب تک ماضا تھا اس سے ارتداد لازم نہ آئے. پھر ارتداد کے لیے تجھے دلیل دینی پڑے گی نا. اور پھر جنہیں امام حسن و حسین نے جن سے صلح کی, اور امام حسین 22-23 سال تک جن کی حکومت کو تسلیم کیا, ان کے بارے میں بک بک نہ کیا گیا. یہ خیال کر کہ اللہ کے محبوب سب سے عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہر سے آلہ جنتی ہے, اور آلے بیت اطہار وہ تطہیر کے مالک ہیں.
آل بیت اطہار کے نفوس قدسیہ ہمیں جو ہمارے مشائخ نے بتایا سنو خدا کی قسم سنی تیرا عقیدہ وہی ہے جو تمام صحابہ کا تھا تابعین کا تھا چاروں ائمہ مجتہدین کا تھا ائمہ آل بیت کا تھا امام جعفر صادق کو تو کیا سمجھتا ہے امام جعفر صادق میرا پیر ہے ہاں میں جو سلسلہ عالیہ نقشبندیہ مجددیہ کا شجرہ پڑھتا ہوں امام جعفر صادق کا اس میں گرامی پڑھتا ہوں اور پھر امام جعفر صادق کے وجود پر صدیق اکبر کا بھی فیض ہے مولا علی کا فیض بھی اور آج ان دونوں کے عنوان سے جلسہ رکھا گیا خدا کی قسم امام صادق کی روح خوش ہو رہی ہے اور صدیق کی شان جنہیں صدیق دنیا والوں نے نہیں کہا یہ علماء موجود ہیں جناب حیدر کرار نے فرمایا مولا مرتضیٰ نے فرمایا اور مولا مرتضیٰ کی شان کیا ہے اللہ کے رسول فرماتے ہیں من کنت مولاہ فہذا علی مولاہ جس کا میں مولا ہوں اس کا علی مولا اور علی کا نام لیتے ہوئے بھی ہوش کیا کر ادب کیا کر احترام کیا کر یاد رکھ اصل حسین کے ابا علی سیدہ خاتون جنت کے شوہر علی اور نبی پاک نے جنہیں بار بار اپنا بھائی کہا وہ مولا علی مولا علی نے خود کہا اے ابو بکر تجھے صدیق کا لقب زمین والوں نے نہیں لیا یہ وہاں سے آیا اور صدیق بتے اس کو علماء موجود ہیں فقیل ان کے مذہب پر سیگا ہے اس کا معنی ہے ایسا سچا جس پر کبھی بھی کس بلازم نہ صدیق صادق اور ہے صدیق اور ہے صادق اس میں فائل ہے صادقون جب کبھی سچ بولے تو صادق ہوگا اور صدیق وہ ہے جدا نہ سچ اس سے جدا علماء کرام میں آج کل ایک بات کرتا ہوں دیکھتے ہیں کئی دوسرے لوگوں کے لیے دو نبی کے غلام نبی پاک کے ساتھ سوئے ہوئے دو غلام کی شان یہ ہے ان کے ساتھ سوئے ہوئے اور سنو علماء موجود ہیں جو زمین کا ٹکڑا جسد آتار مصطفیٰ سے لگا ہوا ہے اس کا مقام اللہ کے عرش سے بھی اونچا ہے یہ موجود ہے کہ نہیں کیونکہ عاشقوں کی بات اور ہے ہم عشق کے بندے ہیں کیوں بات بڑھائی ہے ٹھیک ہے اس پر گفتگو ہے مقام افضل مدینہ افضل مگر امام اہل سنت پہ ہم عاشقوں کو نہ چھیڑو لیکن سب اس پر متفق ہے کہ جو زمین کا ٹکڑا جسد اطہار رسول سے لگا ہے اس کا مقام اللہ کے عرش سے بھی اونچا ہے اگر اللہ کے عرش سے اونچا ہے کیا اسی زمین کے ٹکڑے میں ابو بکر عمر نہیں ہے سوچو نا اس بات کو اور پھر ایک ہے وہ جو ہو تو سچ ہی سچ ہوگا جھوٹ نہیں اور ایک وہ ہے جس کے بارے میں اللہ کا رسول کہتے ہیں شیطان و یفیق و من ذل عمر شیطان و عمر کے سائے سے باہر ہے دونوں کو کیوں رکھا تاکہ اے محبوبہ تیری بارگاہ میں تیری قبر اقدس پر تیرے روزہ اطہار پر نہ جھوٹا آئے نہ شیطان آئے ہاں میں اب مزید کچھ نہیں کہتا کسی کو فتوا نہیں دیتا جو نہیں جاتا یا جہاں وہاں جانے کو جو شرک اور بدعت کہتا ہے وہ سوچ میں وہ ہے گیا کیونکہ وہاں نہ جھوٹا جا سکتا ہے نہ شیطان جا سکتا ہے اب یہ ہے وہ سیٹ اپ جس سیٹ اپ کی بنا پر عقیدے کا سیٹ اپ تو اب مجھے بتائیں علماء موجود ہیں کیوں جی الاتقاء یہ اس میں تفصیل نہیں ہے اس کو انگلش گرامر میں سپرلیٹیو ڈگری کہتے ہیں گڈ بیٹر بیسٹ جو بیسٹ ہے یہ سپر لیٹو ڈگری ایک ہے تقی ایک ہے ارتقا ارتقا وہ ہے جو سب سے بڑا متقی ہے سید الجنہ وہ ارتقا پہلے ذکر تھا اشقا کا اب ذکر ہے ارتقا کا سب سے
سب سے بڑے جنتی کا اب ذکر ہے. وہ خوش خیال کیا تھا یقیناً جناب مولا مرتضیٰ کی بڑی شان ہے, میں موازنہ نہیں کروں گا, بڑی شان ہے, بڑی شان ہے. لیکن خود جناب حضرت رات میں فرمایا ہے ابو بکر میں صحت مند تھا بیمار نہیں تھا, اے ابو بکر میں موجود تھا غیر حاضر نہیں تھا, میری موجودگی میں صحت کے ہوتے ہوئے نبی پاک نے تجھے اپنے مسئلے پر کھڑا دیا. یہ تھوڑی بات ہے, اور پھر سنو علماء موجود ہیں کیونکہ اس میں ہمارے یہاں بھی بعض مرضیں بڑی پیدا ہو رہی ہیں, اللہ یہ ساری مرضوں کو ختم کرے, کیونکہ سنی میں کوئی مرض نہیں ہو سکتی. میرے پاس امام جعفر صادق کی ایک کتاب ہے, رافضی کے ساتھ مناظرہ ہے صدیق اکبر کی شان کے بارے میں, 40 خصائص امام جعفر صادق نے صدیق اکبر کے بیان کیے. ماننا یہ ہے, ذرا آپ اندازہ تو کرو کہ جس کو بعض لوگ کہتے ہیں او جی مفضول بھی تو امام ہو سکتا ہے, جس کی شان تھوڑی کم ہو وہ بھی تو امام ہو سکتا ہے. لیکن سنیے میں کس کی بات کر رہا ہوں, شہزادہ غوث اعظم, شہزادہ غوث اعظم جو اپنے وقت کا امام ہے, اپنے وقت کا ولی ہے, اپنے وقت کا فقیہ ہے, اپنے وقت کا متکلم ہے, اپنے وقت کا محدث ہے, بہت بڑا قائد اور لیڈر ہے. نعرہ تکبیر اللہ, جتنا
کہو دے نام سے پہلے صحابہ کا ہی اجماع تھا، پھر تابعین کا اجماع تھا، اور اس کے بعد وجود شیعہ کے بعد اہل سنت کا اجماع ہے. جمہور نہیں ہے، اجماع ہے، سنو، جمہور نہیں. جمہور جناب عثمان غنی کی افضلیت پر مولا علی، اس پر جمہور ہے. شیخین کی افضلیت پر اجماع ہے. اسی لیے جناب غوث پاک سے لے کر سب نے لکھا ہے جو مولا علی کو افضل گئے وہ فرقہ تفضیلیہ، اور تفضیلیہ فرقہ شیعہ کا فرقہ ہے، سنیوں کا فرقہ نہیں ہے. جیسے زیدیت تو امانہ یہ ہے کہ یہ تو میں نے صرف اشارہ کیا، ہم دونوں کی شانوں کا اپنے اپنے لحاظ سے کہا ہے، اور دونوں کی آپس میں محبت تھی. یہ پتہ نہیں لوگوں کو کیا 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 ہو گیا ہے، ذرا اندازہ تو کرو. وہ سچی جس نے سب کچھ اپنے آقا مولا پر قربان کر دیا، وقت نہیں کہ مزید باتیں پھیلاؤں، غزوے میں، غزوے تبوک میں میں اعلان ہوا. صدیق اکبر وہ تھے جو بہت بڑے بزنس مین تھے مکے میں، تاجر تھے، پر بچپن سے سرکار کے ساتھ ہی، جو سفر میں سرکار کے ساتھ، حضر میں سرکار کے ساتھ، وہ ایون مزار میں سرکار کے ساتھ. اور آقا فرمائیں کہ میں، عمر اور ابو بکر کس طرح کھڑے ہوں گے، اس کی تھوڑی شان کیا. جناب مولا مرتضیٰ کی یہ شان کے نتیج نہیں ہے، مولا مرتضیٰ کی اپنی شان ہے. حیدر کروار ہیں، شیر خدا ہیں، مولا کائنات ہیں، ان کی اپنی شان ہے. سنی وہی ہوتا ہے، کیونکہ میں نے یہ اپنے مشائخ سے سیکھا ہے. شہنشاہ نقشبند سید تھے، خواجہ اجمیر بھی سید ہے، غوث الثقلین بھی سیدوں کے امام ہیں. یہ تین طبقے تو وہ ہیں کہ جو کہ سید ہیں، اور چوتھا طبقہ کون ہے؟ نقشبندی، چشتی، قادری، سہروردی. یہ شہاب الدین سہروردی کے صدیق اکبر کی اولاد میں سے. اب مانا یہ ہے کہ اب دین یہ جو تین باقی طبقے ہیں اولیاء کاملین کے، میرے شہر شہنشاہ نقشبند ہے، شہنشاہ نقشبند بھی سید ہے. اگر شہنشاہ نقشبند صدیق اکبر کا فیض محسوس کر رہے ہیں تو دو خیال کا انکار نہ کر. پھر امام جعفر صادق کہہ رہے ہیں کہ ولدن ابو بکر ولدین، اگر وہ فرما رہے ہیں تو کچھ تو خیال کر. آج امام جعفر صادق، جعفر صادق کہتا ہے، صادق وہی ہے جس کی زبان پر سچ آئے، تو خیال تو کر کہ انہوں نے کتنا خیال رکھا ہے. اور پھر ان کے وجود پر امام ابن حجر حیتمی نے خود لکھا ہے کتاب حدیثیہ میں، جعفر صادق، امام جعفر صادق کے وجود پر صدیق اکبر کا فیض اور مولا علی کا فیض دونوں جمع ہو گئے. اور پھر جب یہ سلسلہ موجود ہے ولایت کا، ولی اس وقت تک نہیں ہو سکتا جب تک علم بھی نہ ہو ایک، عقیدہ صحیح نہ ہو دو، عمل صالح نہ ہو تین، اور اپنے شیخ کی توجہ نہ ہو چار. جب تک یہ نہ ہو ولی نہیں ہو سکتا، ولا ہو سکتا، ہم منع نہیں کرتے، ولا ہوتا رہے ولی نہیں ہوگا. آج کل بڑا رولا مچ گیا میڈیا کے زور پر، سوشل میڈیا کے زور پر، فیس بک کے زور پر، کہ یہی بن رہا ہے، کہ کیا بن رہا ہے. اور ایک وہ گوبر شاہی ہے، اس گوبر شاہی کے مرید جہاں جہاں بیٹھے ہیں وہ پتہ نہیں کہتے ہیں امام مہدی ہے. یہ حضرت بڑی مصیبت ہے، ہر بد عقیدہ جب عقیدے کو پھیلاتا ہے کہ امام مہدی تک پہنچتا ہے. میں وہ اللہ کے رسول، ہمارے آقا مولا نے پوری نشانیاں بتائی ہیں امام مہدی، ان میں سے ایک بھی نشانی ان میں نہیں ہے. جب وہ آئیں گے تو سارے جہان کو پتا چلے گا، سارے جہان کو پتا چلے گا. اور پھر کعبے کا طواف کے وقت اعلان ہوگا، کیونکہ ان کے پیشانی سے نور نکلے گا، اعلان ہوگا یہ مہدی، امام مہدی. تو اب عقیدہ درست کر لو، جس کا عقیدہ درست ہے وہ ولی ہے، عمل بھی درست، عقیدہ بھی درست، اور علم بھی، وہ ولی ہے. جس کا عقیدہ درست اسی کا ہوگا،
جو صدیق کی شان بھی سمجھے گا مولا علی کی شان بھی سمجھے گا. جس نے اللہ اکبر اللہ کے محبوب نے جنہیں اپنی زندگی ہی میں اشارہ کر دیا, شیخ زینی دہلان مکی یہ بھی سید زادہ ہے, غوث پاک کی اولاد ہے, ان کی کتاب میرے پاس موجود ہے. آپ فرماتے ہیں صحابہ نے خلافت بعد میں دی, صدیق اکبر کو خلیفہ بعد میں مانا, نبی نے مصلی پر کھڑا ہو کر پہلے اعلان کیا اور صحابہ سب نے ان کو افضل مانا تو خلیفہ مانا. ایسا نہیں کہ خلیفہ ہونے کے بعد افضل ہوئے, افضل پہلے تھے تو خلیفہ. یہی وہ ان کی شان ہے اور جناب حیدر کرار کی بڑی شان ہے. ان دونوں شانوں کو سامنے رکھ کر عقیدہ صحیحہ پر چلو گے تو بات بنے گی, ورنہ ٹکرے مارتے رہو, لوگوں کو خوش کرتے رہو, ٹکرے مارتے رہو, کچھ نہیں ہوگا. عقیدہ درست کرو اور ہر سیاسی کے بارے میں زبان اپنی کو کنٹرول میں کر کر بات کرو, کیونکہ جنہیں اللہ کا رسول قبول فرما دے تم کون ہوتے ہو. اور ایک اور بات کہہ دوں, ناراض نہ ہونا, سنی ناراض بھی بہت جلدی ہو جاتی ہے. یہ ڈانس کر کر کے نہ تم کا رواج ختم کرو, یہ نوجوان طبقے کو ہم نے خراب کیا ہے. یہ ڈانس ہوتا ہے, نعت ہوتی ہے, نعت میں نعت رسول پاک میں ڈانس نہیں ہونا چاہیے, ہاتھ باندھ کر ادب سے پڑھنی چاہیے. یہ سب سے بڑی نشانی یہ ہوتی ہے کہ یہاں سے مائک میں کالی دے نا خان ہاتھ میں دے گا تاکہ ادھر دوڑوں تو ادھر دوڑوں تو یہ رکاوٹ نہ پیدا ہو. خدا کے بندے نعت رسول پڑھ رہا ہے ادب سے پڑھ, ادب کا ہے اس زیر آسمان از عرش نازک کر نفس گم کرتا بھی آیا جنیدو کا یزیدی جا. اور پھر یہ ہاتھ لہرانے کی عادت چھوڑ دو, پورا ڈانس ہوتا ہے, نعرہ لگاؤ جھومو بھی خوشی سے, مگر اس کو عادت نہ بناؤ, کیونکہ آج سنت کے نوجوان کا مزاج ہم خراب کر رہے ہیں. اور جتنے نعت خوان ہو معذرت کے ساتھ نعت پڑھتے رہو تو لوگوں کی پاکتوں کی طرف دھیان نہ رکھو, حکومت خضرا کی طرف دھیان دیکھو کہ برکت کتنی ہوتی ہے. اس لیے نعت محبت سے پڑھو. اور یہ سپیکر والے جو ہیں نا, یہ ان سے بھی خدا کے لیے, کیونکہ ناتھان نے اشارے کیے ہوئے ہوتے ہیں, وہ ایسے پیچھے سے ایک اور تیز کر دیتے ہیں نا کہ ناتھان ایک آواز بتاتا ہے, سپیکر سے چار چار آوازیں آتی ہیں تاکہ ڈانس پورا ساتھ ساتھ ہو جائے. وہ خدا کے بندو اس طرح کی باتیں ختم کرو, مسلک کو صحیح معنوں میں سمجھو, روحانیت پیدا کرو, ادب پیدا کرو, عشق پیدا کرو, آل بیت و صحابہ کرام سے عزت کرو, ادب کرو, محبت کرو, اور یہی وہ بات ہوگی جو آپ کو راہ راست پر لے جائے گی. صدیق سے بغض رکھنے والا کبھی علی سے محبت کا دعویٰ کرے تو کامیاب نہیں ہے. علی سے محبت کرنے والا صدیق سے بغض کرے تو کامیاب نہیں. اب دونوں میں بیلنس رکھے گا, جو جو کسی کی شان ہے وہ بیان کرو, اس میں ڈنڈی نہ مارو. بعض ڈنڈی نہیں ڈنڈا بھی مارو. اللہ تعالیٰ مجھ پر رات پر کرم فرمائے. یہ ہمارے مہمان ہیں, آپ کے بھی ہوں گے, میری بھی مہمان ہیں, اس لیے یہیں ختم کرتا ہوں. معلینا اللہ برال, چند باتیں سیدھی سیدھی تھی, اس طرح اچھے دار بیان نہیں کیا میں نے, جان کے بیان